نہیں ان پر ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے جو رب دو عالم کا جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر پل سے غمے جس نے خود پار لگانا ہے کل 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 پل سے غمے جس نے خود پار لگانا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن سنت خیر الانام جشن سنت خیر الانام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور شیر راجستھان حضور شیر راجستھان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جو حضرات باہر بیٹھے ہیں وہ اندر آ جائیں جو حضرات باہر بیٹھے ہیں اندر آ جائیں انشاءاللہ نعت پاک کے بعد انشاءاللہ ہلکا خطاب شروع ہو جائے گا جو حضرات باہر بیٹھے ہیں وہ اندر آ جائیں نور خدا نے کیا نور خدا نے کیا جلوے دکھا دیے جگبگا دیے ہیں لہرا کے زلف مشق نافے لوٹا دیے ہیں ان کی مہک نے دے کے غنچے کھلا دیے کھلا دیے جس راہ چل دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں جس راہ چل دیے جلوا کسی نے مانگا ذرہ کسی نے چاہا صحرا کسی نے مانگا بڑھ کر ہی اس سے پایا جتنا کسی نے مانگا میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا
محشر میں زرد ہوگا دوزخ کے ڈر سے لرزا ہر ایک فرد ہوگا تیرے نبی کو کہنا امت کا درد ہو سرد ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے میرے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے رو رو کے مصطفیٰ نے اگلے نظر میں تے مسلم دنیا علم و فن میں ہے تیری جان مسلم دنیا علم و فن میں ہے تیری جان مسلم